मैं समझा था कि ये मलंग फकीर होगा, जैसा कि मज़ारात और बाजारों में आम नजर आते हैं, लेकिन नहीं मालूम था कि इन बोरिया नशीनों के अंदर लाल जुड़े होते हैं। वो दुनिया की दौलत से ज्यादा कीमती दौलत पा चुके होते हैं। उनके नफ्स मुतमिन होते हैं और वो चाहते हैं कि दुनिया उन्हें हकीर जाने। गदागर, मलंग, मैला कचैला, बदबूदार, गंदा, बेनमाजी, बेशरा समझे और वो मलामत कराते और अपने नफ्स को लताड़ते रहते हैं ताकि वो नफ्स कभी अंगड़ाई न ले सके, जो उनके रब के सामने उन्हें झुकने नहीं देता, जो उन्हें सजदों से उठाने का मौजब बनता है, जो यार के ख्याल को रोनता और गड़बड़ करता है। मुझे अंदाज़ा हो गया कि मैं अपनी कुव्वतों से अब जो चाहे कर सकता हूँ। मेरे अंदर ये तब्दीली हैरान कुन हद तक पैदा हो गई थी। जो कोई मेरी बात रद्द करता या जो मुझे बुरा लगता उसे मैं घूर कर देखता या कोई शराप देता तो वो बीमार पड़ जाता और कई हफ्ते स्कूल ना आता। लड़कियां लड़के मुझसे डरने लगे। उन्हीं दिनों 10वीं क्लास की एक लड़की मुझे बहुत अच्छी लगने लगी। वो हिजाब ओढ़ कर आती थी, इंतहाई प्यारी और मासूम। उसके चेहरे पर तकद्दुस छाया हुआ था। किसी से बातचीत नहीं करती और मैंने एक दिन बहाने से उसके साथ बातचीत करना चाही तो उसने नजरें उठाकर मुझे नागवारी से देखा और मुंह से कुछ कहे बगैर क्लास रूम में चली गई। मुझे बड़ी तौहीन महसूस हुई। उसी रोज जब मैं स्कूल से भी घर पहुंचा था कि गंगू आ गया। उसका मुंह फूला हुआ था। अब मैं कहां से ऐसी सुंदर और पोतर लड़की ला दूं? मेरा अपना मिजाज बिगड़ा हुआ है और मैं कोई बात नहीं करना चाहता। मेरे दिमाग में बस उसी लड़की का चेहरा घूम रहा था। सुनता है तू? और गंगू ने मेरा कांधा झंझोड़ा। पिता गुरु ने बोला है कि अगर आज उसके सेवक की जाप ना लगे तो मुझे अग्नि के सुपुर्द कर दिया जाएगा। तो मैं क्या करूं? और मैंने उकता कर कहा, जाकर पिता गुरु से बोल दे और उसे कह दे कि। और अचानक कुछ कहते कहते मैं रुक गया और शैतान मस्कान से मेरा पूरा बदन खिल उठा। ले गंगू पुत्र, तेरा काम हो गया। और मैंने उसके हाथ पर हाथ मारा और उसे लड़की के बारे में बता दिया। मगर इस वक्त कहाँ होगी? मैंने सुना है कि वो 10वीं जमात वालों के पेपर होने वाले हैं और सब लड़कियां देर तक स्कूल में रुकती हैं। मैंने गंगू को उस लड़की के बारे में बताया तो उसकी बाछें खिल उठी। हम दोनों स्कूल पहुंच गए। 10वीं क्लास की लड़कियां क्लास में टीचर से पढ़ रही थी। गंगू बोला, और मैं उसका पता करके आता हूँ। चंद ही लम्हे बाद वो वापस आ गया तो हाँफने लगा। वो बड़ी करंट वाली नारी है, उसको हाथ लगाना पाप होगा। गंगू ने जो बात बताई वाकई वो बड़ी खौफनाक थी। वो लड़की इंतहाई पकीदा थी और वज़ाइफ पढ़ा करती, वज़ू की हालत में, और उस पर तकद्दुस का हाला था और कोई भी शैतान उस पर निगाह तो ना डाल सकता और उस पर हाथ नहीं डाल सकता था। मैं और गंगू काफ़ी देर तक सोचते रहे कि उसको कैसे काबू किया जाए। इत्तफाक से 20-30 मिनट वो लड़की स्कूल के वाशरूम की तरफ जाती हुई नजर आई तो गंगू चिल्ला उठा, अब शायद काम बन जाए। अगर उसने वजू ना किया तो मैं उसको काबू कर लूंगा, बस तू ये मंत्र पढ़ना शुरू कर दे। मैंने उसकी हिदायत पर अमल किया और चंद मिनट बाद जब वो लड़की क्लासरूम में वापस गई तो गंगू भी वापस आ गया। देख अब क्या होता है, कोशिश तो बड़ी की है। अभी चंद ही मिनट गुजरे होंगे कि वो लड़की तेज तेज कदम चलती हुई मेरे पास से गुजरी तो अचानक रुक गई और मुस्कुराकर बोली, तूने सुबह कुछ पूछा था मुझसे। मैंने सर हिलाया। काम बन गया था। गंगू का तीर निशाने पर लगा। वो लड़की अपने घर जाना चाह रही थी और उसका नाम भी तस्कीन था। उसका घर स्कूल से 1 मील के फासले पर था और वो पैदल ही आया जाया करती थी। जिस रास्ते से वो घर को जाती उसके दरमियान से एक रास्ता पुराने कब्रिस्तान को भी जाता था। जब वो उस जगह पहुंची जहां से दो राह बन जाता था, गंगू ने उसके दिमाग को काबू कर लिया और फिर वो उसे कब्रिस्तान के उस शैतानी स्थान में ले जाने में कामयाब हो गया जहां पिता गुरु और उसका सेवक मंदरा अपने जाप के लिए बेकरार बैठे थे। पिता गुरु के सेवक मंदरा ने जब तस्कीन को देखा तो उसकी रालें टपक पड़ी। मोटी खाल वाला काला भंजंग मंदरा काली माता के जापों का माहिर था। तस्कीन को देखने के बाद उसने मुझे वापस चले जाने का बोला और मैंने पिता गुरु की जन्म देखा तो उसने भी मुझे इशारा किया कि तुम चले जाओ, बड़ों के खेल में तुम्हारा क्या काम। मैं अब वहां ठहर नहीं सकता था और मैं तो वापस घर आकर सो गया। रात का कोई समय था कि मेरी आंख गंगू के हिलाने पर खिल उठी
उठ बब्बर, जल्दी कर। और मैं आंखें मलता हुआ उठा। क्या हुआ? पूछ क्या नहीं हुआ। और वो बड़ा घबराया हुआ था। मंदरा भस्म हो गया है, मर गया है। और उसकी बात सुनते ही मेरी आंखें पूरी की पूरी खुल गईं। मैंने अपने उन पापी आंखों से जो मंजर देखा है वो बता नहीं सकता। उसने अपने सर पर 2 हत्थर मारे। मंदरा ने तस्कीन के सारे कपड़े उतरवाकर उसको मलमल का चोला पहना दिया था और उसके शरीर के साथ खिलवाड़ कर रहा था कि उसका जाप टूट गया। अचानक तस्कीन को जैसे होश में आ गई और उसने चीख कर मंदरा को परे धकेल दिया। उसने आसमान की तरफ मुंह किया और ऐतल कुर्सी वाला वजीफा पढ़ते हुए उसने अपने रब से दुआ की। ओए बबरा, उधर उस लड़की ने दुआ मांगी कि अल्लाह उसे जिंदा जमीन में दफन कर दे और उस पापी को जहन्नम की आग में फेंक दे। वो अल्लाह से दुआ मांग रही थी कि अचानक मैंने एक आवाज़ सुनी। कोई बहुत तेज परों से फड़फड़ाते हुए जमीन पर आया और उसने मंदरा पर थूक दिया। मंदरा के पूरे बदन से आग लिपट गई और काली माता को वो पुकारता रह गया, लेकिन किसी महात्मा प्रभु भगवान ने उसकी नहीं सुनी और वो जल कर राख हो गया। फिर वो परम वाला एक नूरानी इंसान की सूरत में ज़ाहिर हो गया। उसने तस्कीन को कपड़े पहनाए और उसका हाथ पकड़कर कब्रिस्तान से बाहर ले गया। गंगू ये अनहोनी बात बताते हुए बुरी तरह कांप रहा था। मुझे लगता है कि हम दोनों को भी शराब मिलेगा। वो हमको भी जला देगा बबरे। और गंगू को मैंने पहली बार इस कदर खौफजदा देखा था। मैं खुद अंदर तक लड़ गया था और मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि वो कौन सी महान ताकत हो सकती है जो उस लड़की की रक्षा करने ज़मीन पर उतर आई थी। मैं तो आखिर बच्चा था और ताकत का एक खिलौना मेरे हाथ में बम की तरह आ चुका था और मैं किसी ऐसे अनजाने खौफ में मुब्तला नहीं होना चाहता था, क्योंकि मैंने अभी ज़िंदगी में वो तजर्बा हासिल नहीं किया था जिसके बाद इंसान बुरे कामों से ताइब हो जाता है, गुनाह को गुनाह समझता है। मुझे तो गुनाह का भी इल्म नहीं था। ये होता क्या है? और बच्चे के हाथों शुगर लगता है। जो चीज़ उसके मन को भली लगे वो उसकी तमन्ना करता है। किसी काम से दूसरों को खैरा करने का फन जान ले तो उसी को दोहराता रहता है। तस्कीन की मदद किसने की थी और मुझे इसका कोई शऊर नहीं था, क्योंकि मैं नेकी को नहीं जानता था। मैं तो बुरी कुव्वतों का असीर था। उन्हीं के फीडर पीता था और अंधेरों में रहने वाले को क्या मालूम नूर क्या होता है। हाँ, सुनगुन थी, लेकिन अमलन अभी मुझे इसका कोई तजर्बा नहीं था। लेकिन जब गंगू को उसी तरह हरासा देखा तो एक बार मैं सोच में पड़ा, लेकिन दूजे ही लम्हे उस पर हंस दिया। गंगू, इतनी सी बात पर तेरी जान निकल गई है, कुछ नहीं होता। और मंदरा ने कोई गलत मंत्र पढ़ा होगा, उसकी वजह से मारा गया। तेरी मत मारी गई है। मंदरा मंत्र गलत नहीं पढ़ सकता। अगर उसने पढ़ लिया था गलत मंत्र तो उसकी शक्ति को काली शक्ति आ लेती, लेकिन वो कुव्वत तो महानों के महान ने भेजी थी बबरे। और गंगू के दिमाग पर अभी तक उस वाक़े के असरात थे। अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी बात है। अगर वो हमारे पास आएगा तो मैं उससे कहूँगा कि मुझे भी वो मंत्र सिखा दो जिससे मंदरा जल मरा है। गंगू ने हैरान होकर मेरा मुंह तका। अफसुर्दगी और खौफ से थरथराते हुए मेरे कंधे से उछलकर फर्श पर खड़ा हो गया। दोनों हाथ पुश्त पर बांधे और टहलने लगा। वो आएगा, लाजमी आएगा और मुझे भी जला डालेगा और तुझे भी, और तुझे कोई मंत्र ना सिखाएगा, सीधा आग में फेंक देगा। तू वहां था ही नहीं और उसको कैसे पता चलेगा कि हम तस्कीन को लेकर गए थे? मैंने उसे तसल्ली दी। वो सब जानता है। तस्कीन ने जिस दर्द से अल्लाह को पुकारा और उसका बंदा ज़मीन पर आ गया। और गंगू की बात अभी मुकम्मल नहीं हुई थी कि अचानक कमरे से बाहर खटका हुआ और वो किसी स्प्रिंग की तरह उछलकर मेरे कंधे पर बैठ गया। वो आ गया और उसने दबी और शुरीदा आवाज़ में कहा, कहाँ है? और मैंने पूछा। मैं देख रहा हूँ कि उसके सफ़ेद और लंबे लंबे पर हैं, चेहरे पर सफ़ेद लंबी दाढ़ी है, आंखें सूरज की तरह रोशन हैं, माथे पर वो चांद रोशन है, दूर तक नूर का सैलाब है। वो आ चुका है बबरे और मैं जा रहा हूँ। ये कहते ही वो झपकी मारकर गायब हो गया। ओए गंगू, और मैंने उसे पुकारा, लेकिन वो मुझे परेशान करके जा चुका था। उस वक़्त भी मेरे दिल में किसी किस्म का खौफ नहीं पैदा हुआ। मैंने आराम से कमरे का दरवाज़ा खोला और कमरे के बाहर डेवड़ी का बल्ब रोशन था। सन्नाटा और खामोशी थी, वैसे जैसे पहले ही हुआ करती थी, और मुझे किसी वजूद की चमक दमक दिखाई या सुनाई ना दी। माँ अपने कमरे में थी और वो जाग रही होगी। रात के इस पहर वो मसल्ला बिछा लेती थी। मैंने दिल में गंगू को कोसा कि इस कदर बुज़दिल हो गया है वो, और मैं वापस कमरे की तरफ बढ़ा।
میں اب سونا چاہتا تھا، تھکن اعصاب پر نازل ہو گئی تھی اور میں نے کمرے کا دروازہ کھولا اور پھر حیرت کا اتنا زوردار جھٹکا مجھے لگا کہ میں الٹ کر پیچھے کو گرتے گرتے بچا۔ کمرہ روشنی میں نہایا ہوا تھا، اتنی تیز اور دودھیا مہکتی روشنی کہ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی اور اس میں راحت اور نرمی تھی۔ دروازہ کھلا تھا مگر کمرے کی تیز دودھیا روشنی کی ایک کرن بھی کمرے سے باہر نہیں جا رہی تھی اور میں سنبھل کر کھڑا ہوا۔ اس وقت گنگو کا ہر لفظ میرے دماغ پر ہتھوڑے کی طرح برسنے لگا۔ تو کیا وہ آ چکا ہے؟ اندر آجا چھوٹے شیطان، اور کمرے سے انتہائی باروب آواز سنائی دی۔ بے اختیار میں نے دہلیز پار کی اور میں خود کو روشنی کے اجالے میں نے پایا۔ پہلے آنکھیں چندیائیں اور پھر دیکھا کہ میرے سامنے سفید چمکدار کھلے لباس میں ایک نورانی وجود کھڑا ہے۔ اس کے چہرے پر محبتوں کا نور تھا لیکن آنکھوں میں بڑی سختی اور سرخی تھی۔ اس سمے مجھے اپنے وجود میں بڑی سرسراہٹ محسوس ہوئی۔ کوئی ایسے میرے بدن سے نکل رہا تھا جیسے رسیوں میں بندھے جانور خوف سے بھاگنے لگتے ہیں۔ تو نے بڑا غلط کام کیا ہے، چاہیے تو یہ تھا کہ تجھے بھی اس انگشتے کے ساتھ جلا کر مار ڈالوں، لیکن اللہ کی معیشت ہوگی تو تیرا وقت بھی پورا ہو جائے گا۔ تو نے ایک نیک اور پاکیزہ لڑکی کو گمراہ کرنے کا جرم کیا ہے، اس کی سزا تمہیں ملے گی۔ تم ساری عمر جلو گے، تڑپو گے، بیٹی کا درد سمجھو گے تو پھر تمہیں تسکین یاد آئے گی۔ تمہیں ایک سبق دے رہا ہوں کہ یہ سارے شیطانی کام چھوڑ دے اور اپنی ماں کا بیٹا بن جا۔ تیرا باپ شیطان کا چیلا ہے اور اس نے تجھے بھی شیطان بنا دیا، لیکن کسی کی دعا ہے جو رب ذوالجلال سے تیری زندگی مانگتی رہتی ہے۔ باز آجا ببر حسین، آج میں تمہیں یہی سبق دینے آیا ہوں۔ توبہ کر لے، اور توبہ کرنے والوں کو اللہ پسند کرتا ہے۔ اب بھی وقت ہے۔ میں نورانی وجود کی کشش میں سن ہو کر رہ گیا اور اس کی باتیں میرے دل پر اثر کرنے لگی۔ وہ چلا گیا اور کمرہ پھر اندھیرے میں ڈوب گیا۔ میرا جسم بے جان سا ہو گیا اور میں بستر پر ڈھہ گیا۔ ہنوز بت بن کر ساکت سوچے جا رہا تھا کہ یہ کیا ہوا، وہ کیا کہہ گیا اور میں کس آگ میں جلوں گا۔ اگرچہ مدتوں بعد احساس ہوا ہے کہ وہ آگ دراصل کون سی آگ تھی، تو اب یاد کر کے سینہ غم اور شرم سے پھٹے جاتا ہے۔ میں گناہوں کی سزا کاٹ رہا ہوں اور میں توبہ اور صراط مستقیم کا راستہ نہ چن پایا اور گناہوں کی دلدل میں اترتا ہی چلا گیا۔ اس رات گنگو واپس نہیں آیا۔ میں سمجھ گیا کہ اس کو خوف کھا گیا ہے۔ خوف اور حیرت کے ناگ نے تو مجھے بھی ڈس لیا تھا، اور صبح ماں جگانے آئی اور میرے بستر پر بیٹھ گئی۔ پیار سے میرے بالوں کو سہلایا۔ مجھے ماں کے لمس کا احساس ہو گیا تھا، لیکن میں نے آنکھیں یوں ہی موندی رکھی۔ بولی، کیا ہوا ہے میرے بابر حسین کو؟ اٹھ میرے لال، سکول جانا ہے۔ میں نے کروٹ بدل لی تو ماں نے میرا بازو ہلایا۔ اٹھو بھی، دیر ہو جائے گی۔ میں نے لیٹے لیٹے ہی کہہ دیا کہ میں سکول نہیں جایا کروں گا۔ ماں چونک اٹھی، نہ میرا بچہ، ایسے نہیں کہتے، سکول نہیں جائے گا تو بڑا افسر کیسے بنے گا۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا، اور ماں، میں سکول نہیں جاؤں گا، بس مجھے نہیں بننا افسر۔ کیا ہوا ہے تجھے؟ اور ممتا کی ماری میری ستم رسیدہ ماں نے چونک کر میرا ماتھا چھوا اور جلدی سے بولی، لگتا ہے کہ تجھے بخار ہو گیا ہے، آگ میں تپ رہا ہے تو، اسی لیے تجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کہہ رہا ہے۔ ماں یکا یک میری آنکھوں میں دیکھنے لگی، اور تیری آنکھیں کیوں اتنی لال ہیں؟ پتہ نہیں، اور میں ماں کو رات کا واقعہ نہیں سنانا چاہتا تھا۔ اس وقت تک میرا حال یہ تھا کہ پورے بدن میں ناتوانی تھی، بدن ٹوٹ رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا کہ میرے اندر سے کوئی چیز نکل گئی ہو۔ ہلکا ہلکا سا لرزہ بھی محسوس ہو رہا تھا۔ ماں اٹھی اور بولی کہ لگتا ہے تجھے نظر لگ گئی ہے، اچھا ٹھہر، تو میں تیرے لیے نور والا پانی لاتی ہوں۔ اسے بیشتر کہ ماں سے کچھ کہتا، وہ دیوانی سے ہو کر اپنے کمرے میں گئی اور چند منٹ بعد گلاس میں پانی بھر کر لے آئی اور لبوں سے لگا دیا۔ اس کا پہلا گھونٹ ابھی حلق سے نہیں اترا تھا کہ بولی، لے میرے چاند، ایت الکرسی والا پانی پی لے۔ یہ سنتے ہی مجھے زوردار ہچکی لگی، میرے سینے اور کانوں کے لوبوں میں چیونٹیاں سے رینگنے لگی، بے چینی یکا یک بڑھ گئی، ایسے لگا جیسے آنکھیں چڑھ گئی ہوں، اور میں نے ماں کا ہاتھ پرے کیا اور اس نے پھر گلاس میرے لبوں کے ساتھ لگانا چاہا تو میں نے بہترا منہ آگے پیچھے کیا، اور مجھے پتا گرو نے بتایا تھا کہ نوری علم سے دور رہنا، ورنہ تیرے اندر آگ لگ جائے گی۔ اور میں نے تو کبھی بسم اللہ پڑھ کر کھانا بھی نہیں کھایا تھا، نہ پانی پیا تھا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، حالانکہ ماں اپنے ہر کام سے پہلے یہ پاک کلمات پڑھا کرتی تھی۔ ماں نے بسم اللہ شریف پڑھ کر گلاس میرے لبوں سے لگایا،
تو میری رگوں میں دوڑتی شیطانی قوتوں نے جیسے کلکاریاں مارنا شروع کر دی۔ ان کے لیے یہ مقدس پانی موت کا پیغمبر تھا، اور میں نے سر پیچھے کیا اور ناگواری سے کہا، ماں مجھے پانی نہیں پینا۔ نہ میرے لال پی لے، اور تجھے نظر لگی ہوئی ہے، ابھی تیری طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ کہا نہ نہیں پینا، اور اچانک میں خونخوار گراہٹ کے ساتھ بولا تو ماں نے پریشان ہو کر مجھے دیکھا۔ تو اپنے باپ کے کالے کرتوتوں کا پھل کھا رہا ہے بابر حسین، لگتا ہے کہ اس نے تجھے بھی جادو کر دیا ہے، اس لیے تو نور والا پانی نہیں پینا چاہتا۔ ماں اتنا تو سمجھ گئی تھی، لیکن یہ نہ جان سکی کہ اس کا بابر حسین ببر بن چکا ہے، کالی دنیا کا اسیر، جسے نور والا پانی نہیں گنگا کا گندا پانی راس آتا ہے۔ اور میں نے گرم و گستاخ آنکھوں سے ماں کو دیکھا اور خاموش رہا۔ ماں میرے تیور بھانپ کر غصے سے کانپی، اور پہلی بار اس کو میں نے اس حالت میں دیکھا۔ اس نے پانی میرے سر پر انڈیل دیا اور پھر درود پاک پڑھتی ہوئی باہر نکل گئی۔ میں غصے اور بے بسی کی چکی میں پستی ماں کے جذبات کو اس وقت تک نہیں سمجھ پایا تھا، مگر اب یہ احساس کو چوکے لگاتا ہے کہ میں نے ماں کے ساتھ اچھا نہیں کیا تھا۔ ماں تو چلی گئی، لیکن میری حالت بگڑ گئی۔ سر پر نور والا پانی تھا اور نیچے شیطانی آگ میں ڈھلا ہوا ماس، اور میرا سر بھاری ہو گیا۔ طبیعت پہلے سے زیادہ بے چین ہو گئی۔ آخر میں بچہ ہی تو تھا، جگ کا جگ گھبرا گیا اور بھاگتا ہوا باہر نکلا اور ماں ماں پکارنے لگا۔ میری آواز سنتے ہی ماں دیوانوں کی طرح باہر نکلی۔ وہ اپنے دکھ اور آنسو بھول گئی اور میری حالت دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ کیا ہوا ہے میرے بچے کو؟ ماں سر چکرا رہا ہے، اور میرے اندر کا معصوم سا بچہ بول اٹھا۔ نہ جانے اس وقت میری سرکش سوچیں کہاں چلی گئی تھی، اور یقینی طور پر اس نور والے پانی کا اثر تھا۔ ماں نے مجھے اپنے سینے سے لگایا تو میرا پورا بدن کانپنے لگا۔ ماں تڑپ اٹھی اور اس ناتواں عورت نے مجھے اپنے ساتھ چمٹا کر اٹھا لیا۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ ماں بھی کتنی طاقتور مخلوق ہے۔ یہ عورت نہیں ہوتی، بس ماں ہوتی ہے۔ کوئی عورت ماں سے طاقتور نہیں ہوتی۔ وہ بھول جاتی ہے کہ خود ایک ناتواں اور کمزور سی جان ہے، لیکن اپنے سے قوی اور بھاری وزن بیٹے کو سینے سے لپٹا کر اٹھا لیتی ہے۔ ماں مجھے لے کر باہر نکلی تو اتفاق سے ہمارا ایک نیک دل ہمسایہ مل گیا، اور ماں اس کی مدد سے مجھے محلے کی مسجد کے امام کے پاس لے گئی۔ امام مسجد کو سب حافظ صاحب کہتے تھے اور نام معلوم نہیں کیا تھا، لیکن سب ان کا نام لینے کے بجائے احتراماً حافظ صاحب کہتے۔ حافظ صاحب اس وقت حجرے میں تھے، اور ماں نے انہیں میری کیفیت بتائی اور کہا، مجھے لگتا ہے کہ اس کو نظر لگ گئی ہے۔ حافظ صاحب بڑے متقی درویش اور ماہر عملیات تھے۔ میں اس وقت نیم گنودگی کی کیفیت محسوس کر رہا تھا، آنکھیں بوجھل، بدن پراشا، مگر دماغ میں جیسے کوئی جاگ رہا تھا۔ حافظ صاحب نے ہاتھ میں عصا تھا اور انہوں نے مجھے دیکھتے ہی چٹائی پر لٹا دیا اور کچھ پڑھ کر مجھ پر 3 بار پھونک ماری، تو میری لرزہ خیزی حالت کو قرار آنے کی بجائے مزید بے چینی بڑھ گئی۔ میں ایک دم اٹھ کر بیٹھ گیا اور انتہائی متوش نظروں سے حافظ صاحب کو دیکھا اور چلایا، اوے مولوی تو کیا سمجھتا ہے مجھے قابو کر لے گا؟ اور یہ آواز میری نہیں تھی، لیکن میں جانتا تھا کہ میں ہی بول رہا ہوں۔ نہ میرے پتر، حافظ صاحب سے ایسے بات۔ آپ خاموش بیٹھے بہن۔ حافظ صاحب نے ماں کو اشارہ کیا اور وہ نہایت تحمل سے میری جانب دیکھا اور پھر کچھ پڑھا اور وہ ساتھ ہی اپنے ہاتھ میں پکڑے عصا سے میرے گرد دائرہ لگا دیا۔ انہوں نے میرے گرد حصار قائم کر دیا، مجھے نورانی علم سے باندھ دیا گیا۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ تو نہیں، تیرے اندر کوئی اور بول رہا ہے بابر حسین۔ حافظ صاحب نے حصار قائم کرنے کے بعد چھوٹی سی عطر کی شیشی لی اور انگشت شہادت کے پور پر اس کا عطر لگا کر کچھ دم کیا اور ہاتھ میری جانب بڑھانا چاہا تو میں یکا یک غضبناک ہو گیا۔ پیچھے ہٹنا چاہا مگر حصار کی لکیر تک پہنچتے ہی بے بسی سے خود کو رگیتا رہ گیا۔ اسی لمحہ انہوں نے عطر میرے نتنوں پر لگا دیا اور میں نے ان کا ہاتھ پکڑ کر روکنے کی لاکھ کوشش کی، لیکن عطر کی مہک میرے نتنوں سے ہوتی ہوئی میرے دماغ تک پہنچی تو میں بھی کسی اور دنیا میں پہنچ گیا۔ یہ دنیا میرے فہم سے ماورا تھی۔ میں خود کو ایک صحرا میں کھڑا دیکھ رہا تھا۔ میرے پیر ننگے تھے، تن پر بھی کوئی کپڑا نہ تھا۔ جب جا کانٹے دار چھوٹی چھوٹی جھاڑیاں دکھائی دے رہی تھیں، دور تک کوئی سایہ دار درخت بھی نہیں تھا۔ سورج عین اوپر تھا اور لگتا تھا کہ یہ جہنم کا صحرا ہے۔ سورج قہر برسا رہا تھا، ریت اتنی گرم تھی کہ انسان کا ماس جل کر پگھل جاتا۔ مجھے بڑی شدید پیاس محسوس ہوئی اور میں پانی کے لیے چلانا چاہ رہا تھا،
मगर आवाज़ मेरे हलक में कांटा बनकर चुप जाती और मैं गला दबाकर बैठ जाता और मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। गालों तक आने से पहले ही खुश्क हो जाते और गर्मी जो इस कदर ज़्यादा थी, मुझे अम्मा की याद आई और अम्मा अम्मा पुकारने की कोशिश करने लगा। लेकिन वाह हसरत, अम्मा का लफ्ज़ खुद मेरी कान भी न सुन सके और मैं बेहवाल होकर रेत पर बैठ गया। लेकिन अगले ही लम्हे उछल कर खड़ा हो गया। मेरी पुश्त ऐसे जली थी जैसे शदीद गर्म तवे पर बैठ गया हूँ। मेरे पैरों में भी छाले पड़ गए और सारी जिल्द भट्टी में जले तपे लोहे की तरह सुर्ख हो गई। उस लम्हा सारी दुनिया का मंजर बदल गया और मैं फिर से उसी हुजरे के हिसार में हाफिज साहब के सामने बैठा था। तेरा रोग बहुत बड़ा है, तू जहन्नम का सौदा कर रहा है, हाफिज साहब ने तासफ उम्मीद अंदेज में कहा, और मैं तुम्हें उस वक्त ही बचा सकूंगा जब अल्लाह का अज़न होगा। हाफिज साहब, क्या हो गया है मेरे लाल को? माँ ने हज़ियानी होकर पूछा और मुझे बड़ा खौफ आ रहा है कि आपकी बात सुन। मेरी बहन, मैं आपको अपने तय कोशिश तो कर रहा हूँ कि ये बच जाए, लेकिन इसके लिए आपको हिम्मत करनी होगी, क्योंकि मैं खुद भी उलझ रहा हूँ और इस पर जो शैतानी कुव्वतें सवार हैं उन्होंने इसको बुरी तरह अपने काबू में रखा हुआ है। ये कहते हुए उन्होंने मेरे पैरों की तरफ इशारा किया और फिर मेरे पेट से कमीज उठाकर दिखाई। वो अभी तक सुर्ख थी। पैरों के छाले बता रहे थे कि मैं किसी ख्वाब से बेदार नहीं हुआ, बल्कि कोई कष्ट झील कर आया हूँ। हाय, मैं मर गई। और अम्मा मेरी हालत देखकर सिसक पड़ी और उठकर मेरे पास आने लगी तो हाफिज साहब ने फ़ौरन उसको रोक दिया। हाथ न लगाना इसको, हाफिज साहब ने कहा, और फिर अम्मा से सवाल किया, मुझे इसके बारे में सब कुछ बता दो, ये आम असीब का चक्कर नहीं है। माँ पहले तो मुतरद्दिद हुई और फिर उसने सब कुछ बता दिया। हाफिज साहब सुनकर सन्नाटे में आ गए। और तुम कैसी औरत हो? एक काला इल्म करने वाले काफर के साथ ज़िंदगी गुजार रही हो। तुम्हारा तो उससे निकाह कायम नहीं रह सकता। अजीब औरत हो। वो मुसलमान नहीं है क्योंकि वह उससे मुनहरफ हो चुका है। काला इल्म करने के देवी देवताओं को सजदे करता और शैतान की पूजा करता है। तो ऐसे में तेरी जैसी नमाजी परहेजगार औरत कैसे रह सकती है? और हाफिज साहब जलाल में आ गए। तुम फौरी तौर पर उसको छोड़ दो, वरना जानबूझ कर भी उसके साथ रहोगी तो गुनाह करोगी और फिर ये तुम्हारा बेटा इसी आग में जलता रहेगा। माँ रो पड़ी। मैं बड़ी कमज़ोर औरत हूँ हाफिज साहब, एक अरसे से उसके जुल्म को सह रही हूँ और ये उम्मीद रखी हुई हूँ कि एक दिन उसको खुदा का खौफ आएगा और वो तौबा कर लेगा। जिनके दिलों पर अल्लाह ने स्याही फेर दी हो, ताले लगा दिए हों, वो बड़ा बेरहम और अंधा बहरा हो जाता है। तुम एक आम औरत हो फातिमा, और आम औरत ही रहो। तुम्हारा और उसका मिलाप नहीं होना चाहिए। बच्चा और ईमान चाहे तो उससे अलग हो जाओ। मुझे बताएं कि मैं क्या करूं? और अम्मा ने निढाल होकर पूछा, मेरा कोई नहीं इन दोनों के सिवा। अल्लाह है ना, हम सब महल्लेदार उसको निकाल देंगे, यहाँ से दफ़ा हो जाए। वो मनहूस अपनी शक्ल लेकर, हाफिज साहब अभी कुछ कह ही रहे थे कि एक 7-8 साल गोल मटोल सी सुर्ख रंगत वाली बच्ची अंदर आ गई। उसने हाथ में चाय का कप उठा रखा था। हाफिज साहब ने उसे देखा तो उनका चेहरा पुरसकून हो गया। रख दो इधर बेटिया। और उन्होंने प्यार से उसके सर पर हाथ रखा तो उसने चाय का कप मेरी अम्मा के सामने रख दिया। चाय पिए आप, सोचता हूँ कि क्या कर सकते हैं आपके लिए। हाफिज साहब ने ठंडी सांस ली और वह बच्ची मुझे गौर से देखने लगी। मुझे बेहद प्यास लग रही थी और मैंने कहा, मुझे पानी पिला दें। ये सुनते ही वो तेज़ी से बोली, अच्छा मैं लाती हूँ। मगर इससे पहले कि वो जाती, हाफिज साहब ने कहा, नहीं बिटिया आप जाओ, मैं खुद पिला दूंगा पानी, आप जाओ और अपना सबक याद करो। बच्ची ने जाते जाते मुड़कर मेरी जानब ऐसी मजलूमाना नज़रों से देखा जैसे उसको मुझ पर रहम आया हो, और उसने होंठ सकेड़े और आहिस्ता से बोली, अब्बू मैंने सूरह मुल्क याद कर ली है, अब कौन सी सूरह मुबारक हिफज करूं? माशाल्लाह, आप अभी सूरह मुल्क की दोहराओ मेरी जान, और मैं ज़रा फारग कर लूँ और आपकी बात सुनता हूँ। वो हुजरे से बाहर चली गई और मेरे ज़हन पर उसका कस्सा बैठ गया। उसका भोलपन, सादगी और पारसाई देखकर मुझे बहुत भला लगा। मैं उस वक़्त अपनी तकलीफ़ में था, लेकिन ये बात मेरे अंदर छुपी शैतानियत महसूस कर रही थी कि मेरा नफ्स अभी ज़िंदा है। हाँ तो फातिमा बहन क्या सोचा है? अम्मा को चुप लग गई और मुझे तक चली गई, और फिर जब बोली तो उसका खौफ उसकी ज़ुबान से छलकने लगा। वो इसको ले जाएगा, बड़ा प्यार करता है बाबर से। हाफिज साहब ने अम्मा को तसल्ली दी और शरीयत की रूह से समझाया कि इस्लाम में
عورت کتنی مضبوط ہوتی ہے۔ اماں کو حوصلہ ہوا اور حافظ صاحب اب میری جانب متوجہ ہوئے اور بولے پانی پینا ہے۔ میں نے اقرار میں سر ہلایا۔ وہ اٹھے اور شیشے کی الماری کھول کر اس میں رکھی ایک چھوٹی سی بوتل نکالی اور اسے کپ میں ڈال کر کہا لو پی لو۔ میں نے کپ کو منہ لگایا اور گٹا گٹ پینے لگا تو وہ بولے آرام سے گھونٹ گھونٹ کر کے پیو اور یہ آب زمزم ہے۔ مجھے تو معلوم نہیں تھا کہ اس دور میں کہ آب زمزم کیا ہوتا ہے، لیکن اس مقدس پانی کی تاثیر نے حلق سے اترتے ہی اپنی تاثیر دکھائی۔ یہ اللہ کا انعام یافتہ پانی تھا اور اللہ کا ایک نیک بندہ ہی مجھے پلا رہا تھا۔ پانی پیتے ہی جیسے میرے پورے بدن میں سنسنی سی پھیلنے لگی۔ اس میں سرور تھا، لگا جیسے تپتے ہوئے برتن میں پانی ڈال دیا جائے، جیسے گرم زمین پر پانی اڈیل دیا جائے۔ میرے جسم کی رگوں میں بھڑکتے شیطانی لاوے پر آب زمزم کی تاثیر پہنچی تو کلیجے تک سرور پہنچا، ذہن ہلکا سا ہوا۔ حافظ صاحب نے اماں کو ایک تعویذ دیا اور سمجھایا کہ اس کو گھر میں جا کر جلانا۔ دوسرا تعویذ انہوں نے پانی میں گھول کر دیا اور کہا کہ جب اسے پیاس لگے اس کو پانی یہ دم والا دینا ہے۔ اماں نے میرا ہاتھ تھاما اور جب میں کھڑا ہوا تو حیرت انگیز طور پر میرے پیروں کے چھالے ختم ہو گئے اور بدن کی لالی بھی ختم ہو گئی۔ اماں بڑی مطمئن تھی اور میں اپنے پیروں پر چل کر اس کے ساتھ گھر آیا اور آتے ہی سو گیا۔ اماں نے حافظ صاحب کی ہدایت پر عمل کیا اور تعویذات کی دھونی پورے گھر میں دی۔ وہ بڑی مطمئن تھی، اب وہ ماں بن کر سوچ رہی تھی۔ یوں ہی ایک ہفتہ اماں مجھے دم والا پانی پلاتی رہیں اور میرے اندر کافی تبدیلی آ گئی، لیکن کوئی ایسی چیز تھی جس نے اب میرا پیٹ پکڑ لیا تھا۔ یکا یک مجھے ابکائیاں آنے لگتیں، لیکن میں کیا کرنے کی کوشش میں کافی دیر تک پیٹ تھامے ڈکراتا رہتا۔ حافظ صاحب سے بات ہوئی تو اماں کو تسلی دے کر انہوں نے کہا کہ یہ جادو عملیات کے اثرات ہیں جو جلد ختم ہو جائیں گے۔ اس روز میں بھی ان کے ساتھ تھا اور اس گڑیا جیسی بچی نے مجھے اپنے ہاتھوں سے پانی بھی پلایا۔ وہ بڑی خوش ہوئی اور مجھ سے اس کی لگن محسوس ہوئی۔ اس نے ہمیں اپنی پیاری سی قرت میں سورہ ملک بھی پڑھ کر سنائی اور بعد میں اس نے پوچھا کہ تمہیں کون کون سی صورت حفظ ہے۔ میں خاموش رہا تو اماں نے کہا اس نے قرآن نہیں پڑھا۔ وہ پریشان ہو گئی، قرآن نہیں پڑھا اور اتنا بڑا ہو گیا۔ اس کی معصومانہ بات سن کر حافظ صاحب مسکرائے تو وہ بولی ابو آپ اس کو قرآن پڑھائیں گے نا؟ یہ بات اماں کو بہت اچھی لگی اور بولی یہ تو سب سے اچھی بات ہو جائے گی۔ میں چاہتی ہوں کہ بابر حسین بھی حافظ قرآن بن جائے۔ تاکہ وہ بات کرتے کرتے رک گئی اور اس کی ادھوری بات حافظ صاحب پوری طرح سمجھ گئے۔ طے پا گیا کہ جمعہ کے روز سے میں باقاعدہ حافظ صاحب کے پاس قرآن پاک حفظ کرنے کے لیے آیا کروں گا اور جب تک میں حفظ نہ کر لیتا سکول نہیں جاؤں گا۔ میں نہیں سمجھ سکا تھا کہ اس روز میں اتنی جلدی بیدار کیسے ہو گیا۔ کس چیز کی کشش تھی؟ وہ ننھی گول مول سی گڑیا جیسی لڑکی جو مجھے قرآن حفظ کرانا چاہتی تھی یا حافظ صاحب کے تعویذات کا اثر تھا؟ اماں نے مجھے فجر کے وقت بیدار کیا، غسل کرایا اور سفید کپڑے پہنا کر ان پر عطر لگایا، سر پر رومال باندھا، آنکھوں میں سرما لگایا اور مجھے آئینے کے سامنے کھڑا کر دیا۔ سرما لگانے سے ایک بار تو میری آنکھیں بند ہو گئیں، چبھن ہوئی اور آنسو بھی ٹپکے اور میں نے منہ بسوڑا تو اماں نے کہا کہ سرما لگانا سنت ہے، اس سے آنکھوں میں نور آتا ہے اور میرے چہرے پر پیلاہٹ تھی، آنکھوں کے گرد سیاہ چھائیاں تھیں، لیکن وضو اور غسل کے بعد اس لباس میں میرا حلیہ پاکیزہ اور معصوم بچے کا نقشہ پیش کر رہا تھا۔ میں کافی دیر تک آئینے کے سامنے کھڑا رہا اور کوئی اور بات ذہن میں نہیں آئی سوائے اس کے کہ یہ میں ہوں اور میں نے پہلی بار خود کو غور سے دیکھا تھا۔ آئینہ دیکھنا تو بھول ہی گیا اور بہت بدلا ہوا لگ رہا تھا۔ چل آ میرے لال، پہلے ناشتہ کر لے اور پھر تجھے چھوڑ آؤں۔ اماں کے چہرے پر شفیق ممتا مہک رہی تھی اور ناشتے کے بعد مجھے حافظ صاحب کے پاس مسجد میں چھوڑنے کے لیے چل دیں۔ یہ بہت بڑی مسجد نہیں تھی، اندر محراب والا بڑا کمرہ تھا اور اس کے باہر برآمدہ۔ حافظ صاحب کا حجرہ اور چھوٹا سا گھر مسجد کے ساتھ ہی تھا اور اس کا ایک راستہ ان کے حجرے سے نکلتا تھا۔ حجرہ گھر اور مسجد کے درمیان میں تھا اور جب کوئی سائل آتا تو وہ نہ مسجد میں اس کو بٹھاتے نہ گھر لے جاتے، حجرے میں اس کی خاطر مدارت کرتے اور تعویذ دے کر رخصت کرتے تھے۔ مسجد میں میرے علاوہ بھی 5 لڑکے تھے اور ان میں سے 3 مجھ سے چھوٹے اور 2 ہم عمر دکھائی دیتے تھے۔ یوں اب ہم 6 لڑکے ہو گئے اور اس وقت حافظ صاحب ایک بچے کا سبق دہرا رہے تھے اور وہ لہک لہک کر آیات پڑھتا تو غلطی پر اس کو ٹوکتے۔ ہمیں دیکھا تو اشارہ کیا کہ بیٹھ جائیں۔ چند منٹ بعد انہوں نے اماں سے کہا کہ آپ جائیں بہن،
یہ اب ادھر ہی رہے گا اور شام تک اس کی فکر نہ کرنا، دوپہر کا کھانا اس کو یہیں سے مل جائے گا۔ اماں نے ممنونیت سے حافظ صاحب کا شکریہ ادا کیا اور دونوں ہاتھ اٹھا کر ان کے لیے اور میرے لیے دعا کی اور گھر چلی گئیں۔ یہ میرا پہلا دن تھا۔ حافظ صاحب نے جس صف میں 2 بچے بیٹھے تھے مجھے ان کے ساتھ بٹھا دیا۔ میرے سامنے بھی 3 تھے اور اب ادھر بھی 3 بچے۔ درمیان میں لکڑی کی لمبی سی چوکی نما ریل تھی جن پر سپارے رکھے سبھی اپنے اپنے اسباق میں مصروف تھے۔ میں نے محسوس کیا کہ مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے اور میرے اندر انجانا سا خوف پیدا ہو رہا ہے۔ موسم گرم نہیں تھا، معمولی سا ٹھنڈا تھا، لیکن مجھے اندر سے کپکپاہٹ محسوس ہوئی۔ شاید کمزوری تھی، لیکن یہ کمزوری نہیں بلکہ اس سحر و انگار کا نتیجہ تھا جس میں میرا بچپنا گزرتا آ رہا تھا۔ لیکن اب یکا یک میں نور و رحمت کے سائے میں آ رہا تھا تو میری رگوں میں گندا خون بے چینی پیدا کر رہا تھا۔ حافظ صاحب کا دم کیا ہوا پانی اور تعویذ استعمال ہو رہا تھا، لیکن یہ شیطانی اثرات جاتے جاتے جاتا ہے۔ حافظ صاحب گاہے گاہے مجھے دیکھتے بھی جاتے۔ جب 5 بچوں سے وہ سبق سن چکے تو مجھے پاس بلا لیا، شفقت سے میری پیٹھ تھپکی اور کہا، شاباش میرے بیٹے، ڈرنا نہیں، اب تم اللہ کی پناہ میں ہو۔ تم جن چیزوں کو کھلونا سمجھ کر ان سے کھیلتے رہے وہ کھیلنے والی چیزیں نہیں تھیں، وہ شیطان کے کھلونے تھے۔ خیر اس میں تمہارا بھی اتنا قصور نہیں۔ میرے اللہ نے چاہا تو تجھ پر ظلم کرنے والا اللہ کی پکڑ میں آ جائے گا۔ حافظ صاحب مجھے دلاسا دے رہے تھے، لیکن میں اندر تک دہل رہا تھا۔ میں اپنی کیفیت کو چھپا نہیں پا رہا تھا، بلکہ میرے اندر حشر برپا ہوتا ہوا بھی دیکھ رہے تھے۔ اچانک وہ بولے، عبداللہ اٹھو اور 7 ٹوٹنیوں کا پانی لے کر آؤ۔ مجھ سے بڑی عمر کا ایک لڑکا اٹھا اور انتہائی ادب سے اس نے کہا، جی قبلہ ابھی آیا۔ عبداللہ حافظ صاحب کے حجرے میں گیا اور ایک بڑا سا پیالہ لے کر وضو خانے کی طرف گیا۔ اس وقت تو مجھے 7 ٹوٹنیوں کے پانی کا علم نہیں تھا، لیکن بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ مسجد وضو خانے کی 7 ٹوٹنیوں سے جو پانی لیا جاتا ہے وہ بھی ایک زوردار اثر عمل ہے۔ کسی جادو اور جنون کے زیر اثر آنے والے اس پانی پر معوذ 3 بار پڑھ کر دم کیا جاتا ہے اور پانی پلا کر اس کا علاج کیا جاتا ہے۔ بعد میں نے بھی یہ عمل سیکھا تھا اور دراصل اس کے لیے صدیوں سے روحانی عاملے 7 کنووں کا پانی لے کر اس پر معوذ 3 دم کیا کرتے تھے، یا پھر 7 گھروں کے پانی سے بھی یہ کام لیا جاتا۔ لیکن جب مساجد میں وضو خانے قائم ہو گئے تو وضو خانے کی 7 ٹوٹنیوں سے یہ پانی لیا جانے لگا اور اس کو رحمت والا، بخشش والا پانی کہا جاتا ہے۔ عبداللہ پانی لے آیا تو حافظ صاحب نے اس پر دم کیا اور مجھے پلایا۔ اندر کے جنون کی وجہ سے مجھے اس وقت شدید پیاس لگی تھی، اور لیکن جو ہی حافظ صاحب نے پانی کا پیالہ مجھے دیا اور میں نے پینے سے انکار کر دیا، اس وقت ایک اور کام ہو گیا اور میری آواز ہی بھرا گئی۔ حافظ صاحب نے چونک کر دیکھا اور فوری طور پر عبداللہ اور اس کے ساتھ دوسرے بچے ناصر کو پکارا اور کہا، اس کا حصار کرو اور سورہ مزمل پڑھنا شروع کر دو۔ عبداللہ اور ناصر دونوں تربیت یافتہ تھے اور تبھی تو انہوں نے حافظ صاحب کے ہدایت پر عمل کیا۔ دونوں کو سورہ مزمل زبانی یاد تھی، وہ میرے گرد گھومنے لگے اور ساتھ ساتھ سورہ مزمل پڑھتے جاتے۔ عبداللہ بہت خوش الحان تھا، اس کی آواز میں مٹھاس اور تاثیر تھی۔ اس دوران حافظ صاحب نے پیالہ اپنے ہاتھوں میں تھامے رکھا۔ میں نے محسوس کیا کہ میں ہوں تو ہوش میں، لیکن میرے اندر کوئی ہلچل مچا رہا ہے۔ میرے کاندھوں سے، سینے سے، ناف سے عذاب پھڑک رہے ہیں اور وہاں سے جلد یوں اٹھ رہی ہے جیسے پانی ابلتا ہے۔ کوئی چیز میرے بدن سے باہر نکلنا چاہتی ہے اور مجھ پر تشنج کی ایسی کیفیت تھی کہ نہ میں ڈڈال ہو رہا تھا نہ چکنا۔ تھوڑا سا مجبولانہ اور بے بسی کا انداز تھا۔ میرے جسم کو سورہ مزمل کے روحانی عمل سے باندھ دیا گیا اور میں اندر ہی اندر چیخو پکار کرتا ہوا اس کیفیت کو برداشت کرتا رہا۔ کچھ دیر بعد دونوں رکے اور تو اس دوران مجھ پر نکاہت طاری ہو گئی۔ اندر کا شور تھم گیا۔ حافظ صاحب نے مجھے پانی پلایا اور پھر اپنے ساتھ لگا لیا۔ بہادر بچے ہونا اتنا زور برداشت کر گئے، ورنہ اس حالت میں تو پہلوانوں کا بھی دم نکل جاتا ہے۔ شاباش، ہمت قائم رکھنا۔ ان کے پہلو سے لا کر مجھے بے حد سکون ملا، اور ایسا سکون جس میں پدرانہ اور بزرگانہ شفقت تھی۔ حافظ صاحب کے روحانی وجود کا لمس میرے لیے انتہائی اہم ہو گیا تھا۔ انہوں نے کافی دیر تک مجھے اپنے پہلو میں بٹھائے رکھا اور ساتھ ساتھ دم بھی کرتے جاتے اور بچوں سے سبق بھی سنتے جاتے۔ عبداللہ، آج سے تم بابر حسین کا خیال کرو گے، سمجھ گئے نا؟ عبداللہ نے سر جھکا کر اقرار میں سر ہلایا۔ عبداللہ کی آنکھوں میں بڑی چمک تھی۔
कुशादा पेशानी, दुबला पुतला और इंतहाई सूरत से हुक्म बजा लाने वाला। वो कुरान पाक हिफ्ज़ कर चुका था और अब किरात सीख रहा था, लेकिन इस दौरान हाफिज साहब ने उसे बहुत से रूहानी उलूम भी सिखा दिए थे। वो एक तरह से उनका नाइब बन चुका था, बेहद ज़हीन और तहम्मुल मज़ाक। दोपहर हुई तो खाना अंदर से आ गया और मैं बड़ा बेकरारी से इस इंतज़ार में रहा कि खाने के बाद वो गुड़िया भी आएगी और कहेगी कि चाय लाऊं, पानी लाऊं, लेकिन नहीं आई वो। ये बाद में मालूम हुआ कि वो दोपहर के वक़्त स्कूल से वापस आती हाफिज साहब ने उसको दूसरे महल्ले के स्कूल में पढ़ने के लिए दाखिल करा दिया था। नमाज असर के बाद वो कुरान पढ़ने आती। दोपहर का खाना मैंने अब्दुल्ला के साथ खाया। वो बड़ा चौकन्ना होकर मुझे खाना खिलाता रहा, मुझसे बातें भी करता रहा। उसकी बातों से मुझे बड़ा हौसला मिला। जब हम खाना खा चुके तो नमाज ज़ोहर का वक़्त हो गया। हम सब वज़ू के लिए वज़ू खाने में गए तो मैं ये देखकर हैरान रह गया कि वहाँ सिर्फ़ 3 टूटनियाँ थीं, जिस पर 3 लोग एक वक़्त में वज़ू कर सकते थे, और मैं भी अपनी बारी में था कि बाकी बच्चे वज़ू कर लें तो मैं भी वज़ू कर लूँ। वैसे मुझे वज़ू में देर लगती थी, क्योंकि मैंने आज अम्मा से पहली बार वज़ू करना सीखा था, लेकिन अभी माहिर नहीं हुआ था। मैंने अब्दुल्ला से कहा था कि वह मुझे वज़ू करना सिखा दे। बाकी बच्चे वज़ू करके चले गए तो अब्दुल्ला ने पहले खुद वज़ू किया और हदायत की कि मैं उसको देखता जाऊँ वज़ू कैसे किया जाता है। उसके बाद उसने मुझे वज़ू बांधना सिखाया और उसने मुझे थपकी दी और कहा, बहुत अच्छा, और तुम बहुत जल्द सीख लेते हो। अब्दुल्ला भाई और मैंने वज़ू के बाद पूछा, ये तो 3 टूटनियाँ हैं और आप तो 7 टूटनियों से पानी लेकर आए थे ना। ये सुनते ही पहले तो अब्दुल्ला की आंखों में गैर मामूली चमक पैदा हुई और फिर वो कुछ बोलने ही लगा था कि अचानक ये बात सुनकर हमारे पीछे खड़ा हुआ नासर हंस पड़ा। बताना आपके हाफिज साहब कहाँ से लाया था 7 टूटनियों का पानी? चल, मेरे अलावा एक और आ गया है तुमसे सवाल करने वाला। हैरत अंगेज तौर पर अब्दुल्ला ने सिर्फ मुस्कुराने तक इत्तफा किया। ना जाने उसमें क्या राज था, कैसी हिकमत थी, और वो ऐसा क्या काम करता था जिसका जवाब वो नासर को भी नहीं दे पाया। शायद ये राज ही रहता और अब्दुल्ला की शख्सियत से पर्दा शायद ना ही उठता। मगर एक दिन गज़ब हो गया और मुझ पर यह भेद खुल गया कि अब्दुल्ला हम इंसानों में से नहीं है। उस राज का हाफिज साहब के बाद दूसरा गवाह सिर्फ मैं था और कोई नहीं जानता था कि अब्दुल्ला कौन है। मैंने महसूस किया था कि अब्दुल्ला का मेरे साथ रवैया तब्दील हो गया है। वो पहले ही बड़ा मुअद्दब था, मेरे साथ भी इंतहाई नरमी से बात करता, और उस सह पहर उसने अपने साथ बैठाकर मुझे भी खाना खिलाया और मैं काफ़ी दबा और खामोश बैठा रहा। ये तब्दीली मैंने खुद महसूस की कि मेरे अंदर उठने वाली बेकरारी मनकूद हो गई है।